की है तो मेडियन जापान है, तो मेडियन फुला है, तो ईरान की है, तो ये सब ज़रा झूठ है और धोखा है। यानी जो कारपेट है जहाँ की है वो बता दिया है, नहीं बताते और खाली ये कारपेट है ले लो, तो वो भी सही है, बताना जरूरी नहीं है ये कहाँ की बनी हुई है। पूछे तो फिर ये कहे सही बताए, और जब भी बताए सही बताए। खाली कारपेट का मसला नहीं है, हर चीज में ये मसला है कि मतलब ये हमारे यहाँ क्या दुनिया में कई जगह ये होता होगा, बल्कि बाद ममालिक का तो इसमें नाम है जो करप्शन ज्यादा होता है कि दुनिया के जिस नाम पर आपको बनवाना हो कि भाई फुला मुल्क का हमको इस पर लगा दो, ये फुला मुल्क की बनी हुई है, तो ये भी बना कर दे देते हैं, तो वो भी जरा गलत करते हैं, जो ऐसा करवाते हैं वो भी गलत करते हैं। हमको सबको झूठ से बचना चाहिए और हलाल रोजी पर हाथ रखना चाहिए कि ये हराम काम करके गुनाहों को धोखा देकर हम ये काम करेंगे तो आखिरत में फंस जाएंगे। अल्लाह करीम हमारी आखिरत भी बेहतर करे, दुनिया भी बेहतर करे। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। मेरे अहले सुन्नत की बारगाह में अर्ज है, हुजूर के प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की मोहब्बत हासिल करने के लिए पहले पीर की मोहब्बत होना ये ज़रूरी है। इस हवाले से कुछ मदनी फल अता फरमा दीजिए, जज़ाकल्लाहु खैरा। अब इसमें नंबरिंग तो जरूरी नहीं है, ये है कि अला ला ईमान लिमल्ला मोहब्बत अला, ये है दरअसल उसमें अपने खुतबात रज़विया में अला ला ईमान लिमल्ला मोहब्बत अला, खबरदार उसका ईमान नहीं जिसको सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं। अलबत्ता माना व फैजान मदीना सफर मुजफ्फर 1443 हिजरी अक्टूबर 2021 में प्यारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने माँ बाप आल औलाद और हर प्यारी चीज से बढ़कर मोहब्बत करना जरूरी है। ये भी खुतबात रज़विया का हवाला दिया है कि खुतबात रज़विया में अला ला ईमान लिमल्ला मोहब्बत अला, यानी खबरदार उसका ईमान नहीं जिसको सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं। इसके हवाले हैं खुतबात रज़विया पेज नंबर 6, दलालुल खैरात शरीफ पेज नंबर 37 यानी 47, और साथ में हवाला दिया मदनी मुज़ाकरा 9 रबीउल आखिर 1441 हिजरी, उसमें इस तरह का बयान हुआ है। तो इस तरह कुरान करीम में भी अल्लाह और रसूल की मोहब्बत सबसे ज्यादा होनी चाहिए, ये अहकाम मौजूद, अहादीस मुबारका में भी ये मौजूद। तो इसलिए वो कि उसमें पीर साहब से मोहब्बत हो जब तक सरकार से ना हो, तो ये तो तकसीम तो नहीं हो सकता। ये तो बंदा फितरी तौर पर माँ से भी मोहब्बत कर रहा होता है, बाप से भी मोहब्बत कर रहा होता है। तो ये कि अगर माँ से मोहब्बत नहीं करता तो इसका मतलब ये नहीं कि वो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अब मोहब्बत नहीं कर सकता। अलबत्ता ये कि अगर पीरे कामिल है तो उसका दामन हाथ में आता है, उसकी नजर करम होती है, उसका फैजान जारी होता है, तो अल्लाह रसूल की मोहब्बत मुझे मारती है, दिल में मोहब्बत बढ़ती है, शौक बढ़ता है। वो एक अलग सूरत है कि ये मोहब्बत बढ़ाने वाले असबाब है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अल्लाह ताला के लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल करना चाहिए, तू लफ्ज या आप लफ्ज इस्तेमाल करना चाहिए, बराहे करम इरशाद फरमा दीजिए। अल्लाह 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 पाक के लिए हमारे यहाँ तू का लफ्ज इस्तेमाल होता है, और यही अनसब ज्यादा मुनासिब है कि इसमें वैदानियत का ज्यादा तस्वुर है तू में, कि अल्लाह पाक एक है, अकेला है, कोई उसका शरीक नहीं है। तो हमने उलमा अहले सुन्नत को यही देखा, वो अल्लाह पाक को लफ्ज तू कहकर मतलब यानी कहते हैं। तो इसमें कोई हर्ज भी शरन कोई बेअदबी भी नहीं है, हर्ज भी नहीं है। जिससे ज्यादा मोहब्बत होती है बाज़ बार उसको भी तू कहा जाता है। माँ को भी आमतौर पे लोग तू बोलते हैं, तो ये को माँ की तौहीन नहीं हो जाती, तो कोई हर्ज नहीं इसमें। और बेहतर यही है कि अल्लाह पाक को हम तू कहकर यानी कि
मुखातिब करें। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। SMS के ज़रिए सवाल ये भी आया है कि आजकल सर्दियों के औकात में असर की नमाज के लिए वज़ू किया और असर थोड़ी हमने लेट पढ़ी, तो क्या उसी असर के वज़ू से नमाज मगरिब अदा की जा सकती है? एक वजू से कोई अगर कर सकता तो भले पांचों नमाजें भी कर सकता है, अगर उसका वजू नहीं टूटता। तो इसमें यह नहीं है कि एक वजू कर लिया, एक नमाज पढ़ ली तो अब ये उसके लिए दूसरा वजू जरूरी हो गया। अलबत्ता मुस्तहब यही है, अफजल यही है कि हर नमाज के लिए ताजा वजू करे। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। एक बेटी कोई सवाल कर रही है कि वो कुछ यूँ कहना चाहती है कि अगर बेटी कोई गलती कर बैठे, अब माँ उसको सबके सामने, भाइयों के सामने, भाभी के सामने उसको डांटती है और उसको बुरा भला कहती है, तो अब भाभी भी अम्मी की बातें सुनकर कुछ इस तरह के जुमले कह देती, हाँ ये तो है ही ऐसी। अब ऐसी सूरत हाल में कि सारे के सारे मिलकर बेटी पर मतलब कि वो कर रहे हैं तरकीब, तो ऐसे में अब कौन है जो बेटी को हौसला दे, उसको थोड़ा सहारा दे? तो ये बेचारी लगता है परेशान है, कोई बेटी अपने मदनी पापा से कुछ हमदर्दी चाह रही है, ऐसा लगता है। अल्लाह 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 पाक आफियत नसीब फरमाए। और इसमें सब्र करके सवाब कमाने का मौका है, तो सब्र करें और सवाब की हकदार बने। अब ये कि बाद औकात ऐसा होता है कि ये डांट डपट जो पड़ती है बात बात पर सबके सामने, तो उसमें जिसको डांट पड़ती है कसूर उसका भी होता है। शायद जबान कभी ऐसा होता है कि ज्यादा चल रही होती है और इस वजह से भी मसला होता है। बात वक्त काम में ताउन नहीं होता है, इसलिए ये मसला होता है। बात नहीं मानते तो मसला होता है। तो ये होता रहता है, घर के माहौल होते हैं। रफनेस तो खैर घर घर का मसला है, रफनेस बहुत है। तो इसमें माँ बाप को भी चाहिए कि, या बड़ों को चाहिए कि अपने छोटों को अगर कभी डांटने की जरूरत पड़े भी ना, तो अकेले में, सबके सामने नहीं, सबके सामने इसको सदमा ज्यादा होता है। डांट की तकलीफ कम और सदमा सबके सामने, इंसल्ट, सदमा, दूसरों के सामने डिग्रेड हो जाना, ये इसको एहसास होते हैं पैदा, तो ये इसमें आजमाइश पड़ जाती है। और बोग्ज और दुश्मनी डांटने वाले के ताल्लुक से उसके दिल में पैदा हो सकती है, जो मतलब फरीकाइन के लिए नुकसानदेह है। तो इसलिए अव्वल तो डांटे कम, कभी जरूरत पड़े तो कभी कभी डांटे, वो भी जरूरत पड़े और अकेले में, सबके सामने हत्तल इम्कान इससे बच्चे। तो इंशाल्लाह इस तरह घर का माहौल अच्छा रहेगा और नुकसान कम होगा। यहाँ जो न सबके सामने डांटा जाए, न किसी को शिकायत की जाए दूसरों के सामने कि मेरा ये बेटा जो है, देखो इसको आप समझाओ। जैसे इमाम साहब के बाद ले आए, मेरे बेटे को समझाओ, बहुत शरारत करता है, अपनी अम्मी को बहुत तंग करता है, मेरी बात नहीं मानता है, आप समझाओ इसको। अब इतना बड़ा हो गया, ये मानता नहीं है, तो अब तो ये आपको करके दिखाएगा कि इमाम साहब तो मेरे को नमाज में देखते थे, खुश होते थे, मैं मिलता था, मुस्कुराते थे, आपने मेरे इमाम साहब के सामने मेरे को डिग्रेड किया, अब तो छोड़ूंगा नहीं। ये भी हो सकता है। तो इसलिए किसी को समझवाना है ना किसी के जरिए, तो उसको भी कान में इस तरह कहा जाए, लिख कर या किसी तरह भी, कि उस बेटे को या बेटी को पता ना चले कि आपने फुला को बोला है कि इसको समझाओ, तो असर समझाने वाले का भी पड़ेगा और नफरतों का सिलसिला भी रुकेगा, वरना ये नुकसानदेह। ये बाद लोग करते हैं इस तरह, मुझे बहुत तजुर्बा है इसका, वो पकड़ के लाते हैं बेटा या कोई इस तरह का और बोलते हैं इसको समझाओ,
یہ یوں کرتا ہے، یوں کرتا ہے، یوں کرتا ہے. تو خیر میں نے بھی سمجھانا شروع کیا ہے کئی بار، یعنی بعض کا سمجھا ہے کہ اب یہ کیا میری سمجھے گا، آپ نے بیچارے کو ڈیگریڈ کر دیا میرے سامنے. تو خیر یا مدنی چینل میں بھی چند بار یہ بات کی ہے، تو اب ایسے کیس کم ہو رہے ہیں مجھے کہنے کے. کبھی کبھی ہو جاتا ہے حال. پھر ایک بار ہوا تھا ایک کیس، سمجھدار بچہ تھا، کسی باپ نے کہا مجھے کہ تو اس کی امی نے بھی تاکید کی ہے کہ الیاس کو بولو. تو خیر میں نے پھر اس کے باپ کو پیار محبت سے سمجھا دیا. اس کو تو کیا بول رہا ہو، تو بھاگ گیا، شرمندہ ہو گیا. لیکن وہ کیا، میں نے پھر سمجھا کہ یار، اس نے بھی معذرت کی، اس کے باپ نے بھی کہ آئندہ خیال رکھوں گا. تو یہ کہ بعض اوقات بیٹے کو سمجھانے کے بجائے باپ کو سمجھانا پڑتا ہے. یہ اچھا، یہ دیکھو، یہ میری عمر، یہ میرا قد. ہر امام صاحب اگر کسی موبیدار شخصیت نے علاقے کے کہا کہ میرے بیٹے کے لیے دعا کرو، یہ تنگ بہت کرتا ہے، تو آپ سمجھانے بیٹھے اور کہیں یہ نہ ہو کہ آپ کی سیٹ چلی جائے. تو موقع کی مناسبت سے، ترکیب سے، حکمت عملی سے، اور سامنے والے کا موبا دیکھ کر، یعنی اس کا منصب دیکھ کر اس کو سمجھانا ہے. اور نہیں سمجھا سکتے، ہمت نہیں ہے، تو بس تیری بھی چپ میری بھی چپ. آپ دعا کرتے ہیں بیٹے کے لیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. دو تین سوال آپ کے اس پورے وضاحت سے جو سامنے ہو رہے. ایک تو وہ سوال بھی تھا جس بیٹی نے جو پوچھا تھا، جو سوال کیا تھا، اس کے اب اس میں مطلب یہ ہے کہ بھابھی کا بھی انہوں نے ذکر کیا. اب مثال کے طور پر ماں بیٹی کو کچھ ڈانٹ رہی ہے، سمجھا رہی ہے، اصلاح کر رہی ہے. اب اس میں اگر بھابھی کوئی اچھے اور شرعی طریقہ کار کو سامنے رکھ کر ایسے میں اگر اپنی نند کی کچھ حوصلہ افزائی یا کچھ ایسے کر لے کہ نہیں امی ایسا نہیں ہے، مطلب اس نے میرے ساتھ یہ بھی کیا تھا، یہ بھی کیا تھا، یوں یوں کرتی ہے، مگر جھوٹ بھی نہ ہو، تو کیا یہ آپ کو لگتا ہے کہ اس میں نند اور بھابھی میں کچھ تعلقات بہتر ہونے کی کوئی صورت نظر آتی ہے کہ ایسے مانو وہ بھی بول دے کہ ہاں ہاں امی آپ صحیح بول رہی ہو، یہ ہے ہی ایسی، میں بھی اٹھتی ہوں تو میرے کوئی کام نہیں کرتی ہے. تو وہ بعض اوقات وہ جلتی پر تیل کا کام کرنے کے بجائے اگر پانی کا کام کیا جائے تو آگ بجھنے میں مدد مل سکتی ہے. آپ کا کیا مشورہ ہے؟ یہ بھابھی ہوگی خاندان کے وزیر اعظم، یوں ورنہ یار بھابھی اور نند کے بنتی کا ہے. یعنی بھابھی اور نند کو ڈانٹے، تو یہ کوئی تاریخی واقعہ بتا رہے ہیں آپ یار. یعنی انہونی سی بات ہے. بھابھی نند کو ڈانٹے نہیں، نند بھابھی کو ڈانٹے. البتہ جنرل گھروں میں یہ ہو سکتا ہے. تو یہ خیر کوئی ایک نیا قصہ ہے، تو اس لیے وہ اگر اس کو وزارت مل گئی ہے ایسی بھابھی کو کہ نند کو ڈانٹ سکتی ہے، اتنی پاورفل ہے، تو اس کو چاہیے کہ نند کو اپنا کر لے، اس کا تعاون کر کے، جیسے آپ نے طریقہ بتایا کہ جائز طریقے پر اس کے دل میں اپنی ہمدردی، اپنی محبت ڈال دے، تو اس کی وزارت اور مضبوط ہو جائے گی. بہرحال یہ کہ یہ تو ایسا ہوا نا کہ جیسے باپ اپنے بڑے بیٹے کو بولتا ہے بے وقوف، تو چھوٹا بیٹا سن رہا ہے، پھر موقع کی مناسبت سے وہ چھوٹا بیٹا بھی اپنے بڑے بھائی کو بولتا ہے بے وقوف. تو اب بڑا بھائی پھر جو بھی جواب دے، بولے گا میں کو غلط تھوڑی کرتا ہوں، ابو نے کو جھوٹ بولا تھا، جو ابو نے بولا کہ تم بے وقوف ہو تو میں نے مان لیا، میں نے دوہرا دیا. تو یہ تھوڑی چلے گا یار. باپ کا اپنا منصب ہے کہ وہ بیٹے کو کچھ ایسی بات کہہ دے گا تو مسئلہ نہیں کھڑا ہوگا، لیکن چھوٹا بھائی بولے گا تو مسئلہ تو کھڑا ہوگا. تو اسی طرح ماں بیٹی کو ڈانٹتی بھی ہے تو مسئلہ کم کھڑا ہوگا. بھابھی ڈانٹے گی تو جنگ عظیم چھڑ سکتی ہے. تو یہ سب کو حسن اخلاق کا پیکر بننا چاہیے اور کسی کی دل آزاری نہیں کرنی چاہیے. ماں بھی اگر بیٹی کی ناحق دل آزاری کرے گی تو اس میں جہنم کی حقداری بھی ہے، گناہ گار ہے، ماں کو معافی مانگنی پڑے گی. اسی طرح باپ نے اگر بیٹے کی دل آزاری ناحق کی تو باپ بھی مجرم ہے، گناہ گار ہے. تو اس طرح بیٹے بیٹی یہ بھی ماں باپ کو موقع نہ دیں کہ ان کا ٹیمپر لوز ہو، اور ماں باپ کو بھی چاہیے کہ بچوں پر شفقت کا ہاتھ رکھیں تاکہ یہ بڑھاپے میں آپ کا سہارا بھی بنے. ورنہ اولڈ ہاؤس کا ابھی سے ایڈریس نوٹ کر لیں گے تو آپ کیا کرو گے؟
اتنا بھی اپنی اولاد کو مطلب یعنی کہ تنگ نہیں کرنا چاہیے، اتنا نہیں ستانا چاہیے، اور اولاد کو بھی ماں باپ کو نافرمانی بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے. ڈانٹے تب بھی قفل مدینہ، بولنا کچھ نہیں چاہیے، نہ کسی کو شکوہ کرنا چاہیے. آپ نے جو اصلاح کے تعلق سے رسول اعلم مدنی پھول بیان فرمائے. اب یہ دو مدنی منع آپ کے پاس بیٹھے ہیں دائیں بائیں، ایک کا نام حسن رضا ہے، ایک کا نام اسید رضا ہے. تو یہ جناب یہ جو دو بچے ہیں، کیا یہ دونوں بچوں کے تعلق سے بھی اس بات پر غور کیا جائے گا کہ اس کے سامنے اس کو نہ کہا جائے اور اس کے سامنے اس کو نہ کہا جائے گا؟ یہ تو بھی اس بچے کو کیا سمجھ پڑے. تو عموماً گھر میں اس عمر کے فرق سے بھی بچے ہوتے ہیں. اب بعد میں گھر سے تھوڑا سا آگے لے کے جا رہا ہوں، ابھی اطہر بھائی کی زیارت کی میں نے مدنی چینل پر، تو دارالمدینہ یوں مجھے یاد آیا، تو یوں تمام اسکول اور ادارے اور مدرسے اور یہ سارے میرے ذہن میں آ رہے تھے کہ اب اس میں بچے اب غلطیاں کرتے ہیں. تو اب وہ 20-25 بچے ایک کلاس کے اندر یا ایک درجے کے اندر یا ایک روم میں بیٹھے ہیں، تو اب قاری صاحب بولے یا استاد صاحب بولے یا باجی بولے گا، اب ان کو الگ سے میں کیسے ان کو لے جا کر سمجھاؤں؟ اب ان کو سب کے ساتھ ہی سمجھانا پڑے گا، سب کے ساتھ میں بتانا پڑے گا، ورنہ امیر نے فرمایا کہ سب کو الگ الگ لے جا کر سمجھاؤ. تو سب کی الگ سمجھانے کا روم ایک الگ بنانا پڑے گا، بیٹا ذرا کلاس کے بعد وہاں آ جانا. تو اب یہ سب کے بیچ میں بھی اگر سمجھانا ہے، اور بچے کی عزت نفس اگر مجروح ہوتی ہے، جو اس کا بھی آپ بیان فرمائیں گے یا کیا ہوتا ہے، تو اب کیا کریں گے؟ تھوڑا سا نمونہ ہو. مثال کے طور پر اگر حسن رضا کو آپ کیا اسید رضا کے سامنے سمجھائیں گے، یا اسید رضا کو کہ حسن رضا صاحب کے سامنے سمجھائیں گے، تو اس کا کیا آپ کا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے وہ آپ کورس شروع کرو، کہاں کیا بولنا اور کیا کرنا چاہیے. یوں تو بعض سزائیں ایسی ہیں جو ساری مخلوق کے سامنے دی جاتی ہیں، اس کا گریڈ ہی نہیں ہوتا جس کو ڈی گریڈ کرنا کہا جائے، اور مقصود یہ ہوتا ہے کہ سب کے سامنے سزا دو تو یہ سدھرے گا، اکیلے میں نہیں سدھرے گا. اب جیسے کہ ہم مشورہ دیتے ہیں کہ ٹریفک کا یہ خون کرتے ہیں، تو اس کو سمجھانا ہے نا، اس کو مرغا بنا دو اگر شریعت اجازت دیتی ہو تو، روڈ پہ کھڑا کر دو. یہ آئندہ مطلب ہے کہ لائسنس مطلب فریم کرا کے نہ دکھاوے تو بولنا. تم یہ 150 روپے سرکا کر اپنی آخرت بھی تباہ کرتے ہو، اس کے بھی بیچارے کو داؤ پہ لگاتے ہو. یہ کبھی لائسنس لے گا ہی نہیں. موقع کی مناسبت سے اگر قانون نافذ کرنے تو بعض صورتیں بہت آسان ہیں. علماء کے مشورے سے اگر اس کو کر دیا جائے نا، کوئی یعنی سیٹ صاحب ہو، پارٹی ہو، اور وہ کار چلا کر آ رہا ہو کیا ٹھاٹ سے، اور وہ واقعی قانون میں کی پکڑ میں آ رہا ہے، اور آپ کے یہاں قانون کی یہ ترکیب ہے، خالی اس کو کھڑا کر دو، سیٹ صاحب آپ یہاں کھڑے ہو جائیں، یہ اس سائڈ پر دیکھو، یہ ان کے پاس لائسنس نہیں تھا، دیکھو انہوں نے کار کا نمبر غلط رکھا تھا اس لیے کو کھڑا کیا، اور کچھ مت آپ کرو. اب دیکھو سیٹ صاحب کیسے سدھرتے ہیں کہ ان کی ساری اولاد سدھر جائے گی، نسلیں سدھر جائے گی کہ آئندہ قانون مت توڑنا، یہاں تو یوں ہوتا ہے. یہ سمجھانے کے لیے مثالیں دے رہا ہوں کہ اس طرح موقع کی مناسبت سے. تو ابھی کلاس روم میں بچے نے کوئی مطلب ترکیب آؤٹ کی، اب اس کو ظاہر سمجھانا اکیلے میں جا کر، یہ ہر معاملے میں تو ممکن نہیں ہے، لیکن بعض صورتیں ایسی بھی اس میں آتی ہوں گی کہ جس میں اکیلا سمجھانا ہی مفید رہے گا. سب کے سامنے سمجھائیں گے، یہ سمجھے گا نہیں، اس میں بغاوت پیدا ہو جائے گی. ہر جرم کی سزائے موت نہیں ہوتی، تو ہر جرم کی سزا یہ بھی نہیں ہے کہ اس کو ڈیگریڈ ہی کیا جائے، سب کے سامنے ذلیل ہی کیا جائے موقع کی مناسبت سے. اب جیسے یہ دو بچوں کی مثال دی، تو اس کو ایک بچہ آ کر مجھے کہے کہ مجھے یوں بولا، اب آپ بتائیں مجھے کیا کرنا چاہیے. اکیلے میں سمجھاتا بھی ہوں تو جس نے شکایت کی اس کو کیا اطمینان ہو جائے گا، یا سامنے بول دوں نہیں بیٹا ایسا نہیں کیا کرو، کیوں کیا آپ نے، دیکھو یہ ناراض ہوئے، سوری کرو، معافی مانگ لو، میں یوں کروں. کیا کرنا چاہیے مجھے کہ یہ ہیں تو سمجھ نہ سمجھے. تو موقع محل کے حساب سے تفہیم کا جو ہے نا وہ سلسلہ چلے گا. یہی اسکول ہے، دارالمدینہ، جامعات المدینہ، مدارس المدینہ، یہ موقع کی مناسبت سے ہی
یہ سب کو کرنا چاہیے. माशाअल्लाह. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. بچوں کی تربیت کا سلسلہ چل صلو رہا ہے. علی الحبیب. تو کیا آپ یہ مشورہ دیں گے کہ اس عمر سے ہی بچوں کو معافی مانگنے کی عادت بھی ڈلوا دینی چاہیے کہ جب لگتا ہے کہ اس کی غلطی ہے تو جیسے ہم کہیں کہ بیٹا آپ کی غلطی ہے، دیکھو آپ کی غلطی ہے، آپ بولو معافی مانگ لو. تو یہ لگتا ہے اب جیسے اب حسن عطا کو تو مجھے لگتا ہے کہ آتا ہوگا، میرے ایوں گھمانے جو آپ کے ساتھ ہوتا ہوگا اس کو معافی مانگنے کی تو آتا ہوگا. آپ کیسے کرو گے معافی مانگنے کا؟ حسن عطا معاف کر دو. آپ بول کے دیکھو. معاف کر دو. سرمایہ تو نہ بول دے گا. تھوڑا اونچا بولو حسن عطا، زور سے. اس طرح بولتے ہو. سارے بچے سن رہے ہیں کہ حسن عطا کیسے بولتے ہیں. اے ہسونی کیسے بولو گے؟ ابو معاف کر دو. حاجی ابو مجھے معاف کر دو. حاجی ابو. ہاں یہ مائک ادھر. حاجی ابو مجھے جو زور سے بولو نا. حاجی ابو مجھے معاف کر دو. ارے واہ، یہ میں معافیا منگواتا رہتا ہوں. یہ میں نے جان بوجھ طریقہ کر بھی سکھانا پڑتا ہے، الفاظ بھی دینے پڑتے ہیں. ناظرین و حاضرین سے میری درخواست عوام میں سوری بولتے ہیں. ہم لوگ اردو دان ہیں نا، اردو بولتے ہیں. تو یہ عوام سوری تو سوری بھلے بولے، ہاں نو پرابلم. میں یہ اسی اور لیے یہ اردو میں زیادہ ناظرین و حاضرین کے لیے کیا کہ تاکہ یہ ہمارے سامنے ایک فارمیٹ آ جائے کہ چھوٹے بچوں کو، کیونکہ بچوں میں ضد آ جاتی ہے تو پھر پرابلم ہوتا ہے. اچھا اب بچے نے معافی تو مانگ لی، ابھی چھوٹا سا بچہ ہے، اس کی تربیت ایسی ہوئی ہے، امی نے کہا، اب ہر جگہ تو نہیں، امی نے سنت فرمایا تو کیا بات ہے مدینے کی. اب امی کہ بیٹا جب ابو سے معافی مانگو، تو وہ جا کر اتنا چھوٹا سا بچہ 5 سال 10 سال کا بچہ جا کے کہتا ہے ابو مجھے معاف کر دیجئے. اب ابو کا کیا کام ہے؟ ابو کیا بولے، چل ابھی معافی مانگنے کے لیے آیا ہے. جب دیکھو معافی مانگتا رہتا ہے تو یوں پھر ابو بھی تھوڑا بڑھ کر سینے مینے سے لگاوے، کیا کرے، گلے لگاوے یا امی سے پاس جا کر معافی مانگے، ابو بھیجیں تو یوں کیا کرے. میں چاہ رہا گھر گھرستی کا یہ معاملہ، کیونکہ یہ بہت خرابیاں ہیں گھر کے اندر جس کو ہم درست کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. نہ ابو کیا کرے، یہ بچہ معافی مانگے تو جی ابو اس کو کلیجے سے لگا لے، پیار کرے، ٹھیک ہے نا. اچھا اب جیسا موقع جیسا قصور. ورنہ آج تیسری بار اس نے مطلب کا مسئلہ کھڑا کیا، یہ گرا دیا، وہ توڑ دیا، اور معاف کر دو کر کے تو ابو مسکرا کے گلے لگاوے تو یہ بڑا بانڈا پھوڑے گا پھر جا کر. تو یہاں ضرورت ہے تھوڑا ابو کو منہ بھی چڑھانا پڑے گا، تھوڑا مان بھی کرنا پڑے گا. معاف بھی نہیں کروں گا اور تیرے کو وہ بھی نہیں دوں گا، یہ بھی نہیں ملے گا. یہ موقع کی مناسبت سے یہ بھی کرنا تو پڑے گا نا، ورنہ تو خالی ہے بچے کا ذہن یہی بن جائے کہ جو کرنا ہے کرو، کلی اختیارات ہے. تیرے کو 7 خون معاف ہے، ابو معاف کر دو بول دینا تو ابو گلے لگا لیں گے. تو اس لیے ظاہر ہے کہ یہی سمجھ میں آتا ہے کہ حکمت عملی کے ساتھ موقع کی مناسبت سے بچے کو ڈیل کیا جائے. درست فرمایا. 2019 کا یاد پڑ رہا ہے رجب میرا ہوتا ہے تو اس میں ندامت کا عنصر کتنا، ندامت اس کو اتنی سمجھ تو ہوتے ہی نہیں ہے. یہ بولے گا یہ کہ منتر ہم کو سیکھنے کو مل گیا، ابو معاف کرو تو ابو پھر موجے پھر جاتے ہی دھماکہ کر دو، پھر ابو معاف کر دو. صلو علی صلی الحبیب اللہ تعالی علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ 2019 میں یاد پڑ رہا ہے مجھے کہ رجب المرجب کے 6 مدنی مذاکروں کا سلسلہ بھی تھا. آپ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں بھی یہاں جلوہ فرما تھے اور خوب چل مدینہ کی تیاریاں ہو رہی تھیں، اور میلاد حال میں پھر ہم خصوصی مدنی مذاکرہ ہوتا تھا، اس میں فلاں چل مدینہ نے کہا یہ چل مدینہ کی رونق لگی ہوئی تھی. تو اب اس بار سوال یہ آیا ہے کہ اس بار چل مدینہ کی ترکیب ہوگی، یہ SMS کے ذریعے سوال آیا. میں کہا سوال سے پہلے تھوڑا سا ماحول بنے نا. یہ تو کوئی فارم شروع ہو گئے. یہ میں نے اصل میں مجھے خود یاد 2-3 دن پہلے مجھے بھی یاد آیا تھا کہ یار یہ پچھلے سال تو تھا، لیکن اس بار میں نے معلومات دی. اب تک کوئی ہمارے ملک کے اندر کی میں نے آج معلومات لی تھی،
حج کے تعلق سے کوئی ایسی پالیسی اب تک اناؤنس ہوئی ہی نہیں ہے. یافور بھائی کی بھی زیارت ہو رہی ہے مدنی چینل کی اسکرین پہ, ماشاء اللہ اتنے سارے اسلام بھائی لے کے یافور بھائی بھی مدنی مذاکرے میں نظر آ رہے تھے, زیارت ہو رہی تھی, تو معلومات تو وہ بھی لے رہے ہوں گے. یافور بھائی بھی ماشاء اللہ چل مدینہ کا ان کا بھی ایک ذوق شوق ہے. تو کیا اس بار آپ یہاں تشریف لا رہے ہیں, کیا ہے جدول, کیا ہے آپ کا؟ اللہ اللہ, میرا چاند دیکھنے کا رجب شریف میں ارادہ تو تھا, میں اظہار بھی کیا تھا اس کا, لیکن اب مصروفیت میری اتنی ہے کہ میں رجب شریف کا چاند دیکھنے تو نہیں آ سکوں گا کراچی میں. وہ 6 مدنی مذاکرے انشاءاللہ میں, یہ جس طرح آج ہفتے کا مدنی مذاکرہ ہو رہا ہے نا, جہاں سے بھی ہو رہا ہے, جس طرح ہو رہا ہے نیٹ کے ذریعے, تو انشاءاللہ یہی سسٹم 6 دن تک مدنی مذاکروں کا رہے گا. اور اگر انشاءاللہ مناسب وقت پر, اور اگر اس دوران کوئی ایسی ترکیب بنتی ہے تو پھر آپ یہیں سے چل مدینہ فرمائیں گے اسلامی بھائیوں کو جہاں آپ اس وقت جلوہ فرمائیں؟ یہ تو پھر انٹرنیشنل پھر مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. وہاں کم از کم یہ کہ تھوڑے ہوتے ہیں نا, کراچی میں جو بھی طلب کرنے والوں کی اپنی ایک تعداد ہوتی ہے, پھر تو وہ پیغامات پر پیغامات مدنی چینل کے لیے پھر یعنی بیچاروں کے لیے مسئلے کھڑے ہو جائے. آپ امیر اہل سنت ہے تو جو بھی آپ کے ساتھ سفر کرنے کی خواہش رکھے گا, وہ اس بات کی اس کو اجازت تو ہونی چاہیے نا کہ وہ آپ کے ساتھ سفر کرنے کی خواہش تو اظہار کرے کہ مجھے بھی آپ کے ساتھ سفر مدینہ اور حج کی سعادت حاصل کرنی ہے, میں آپ کے ساتھ مکہ مدینہ دیکھنا چاہتا ہوں. دیکھو یافور بھائی وہاں دیکھو گرم, بالکل ماحول ایسا لگتا ہے سردی میں گرم ہونے جا رہا ہے. لاہور تو ہے ماشاءاللہ, چل مدینہ کے تعلق سے تو ہاں بس یہ بس اتنا یافور بھائی احتیاط کیجیے گا اسلام پہ صوفے سے کرسی سے گر ور نہ جائے نا. لا کر بیٹھ جائے گا لاہور سے, کراچی والے گھر سے نکلے نہ نکلے, لاہور والا قافلہ آ کر بیٹھ جائے گا فیضان مدینہ میں, چل مدینہ مطالبہ لے کر, یہ دیکھ لیں آپ. تو اس لیے ابھی بند مٹ رکھنا نہیں مناسب, چلے آپ کی مرضی ہے. ابھی سے یہ دھمال ڈالنا شروع کر دیں گے کہ چل مدینہ چل مدینہ, تو انشاءاللہ وقت مناسب پر کرنا ہوا تو اس کا بھی اعلان ہو جائے گا چل مدینہ کا. اظہر بھائی بھی ہے میدان میں, اظہر بھائی بھی. امید پر دنیا قائم ہے, مایوس نہیں ہونا چاہیے, جب بلایا آقا نے خود ہی انتظام ہو گئے. یہ ہوتا ہے امید کی بات کرنے سے, امید کا لفظ کہنے سے بھی بندے کو امید جم جاتی ہے, امید بن جاتی ہے. ماشاءاللہ وہاں بھی دیکھو یہ ہو رہا ہے کچھ حساب کتاب, کراچی بھی کچھ ہل جل کرے گا تو انشاءاللہ کراچی بھی ہم دکھائیں گے مدنی چینل کی اسکرین پر. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. دل میں تمنا مدینہ, اے کاش بلا لیں مجھے آقا مدینہ. صلو علی الحبیب سے میرے دل میں گئے ارمان مدینہ, مدت سے میرے دل میں گئے ارمان مدینہ, مدت سے میرے دل میں گئے ارمان مدینہ, مدت
انشاءاللہ عز و جل آنے والی بدھ سے آنے والی بدھ 2 فروری آنے والی بدھ عشاء کی نماز کے بعد سے انشاءاللہ مدنی مذاکروں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، اور مدنی مذاکرے 8:45 بجے ان کا سٹارٹ ہونے کا وقت ہے، اور اس کے بعد جیسے بدھ کو شروع ہوں گے تو جمعرات ہفتہ وار اجتماع کی جگہ مدنی مذاکرہ ہی آن ایئر ہوگا، مدنی مذاکرہ ہو جائے گا 8:45 بجے، تلاوت و ناشر مدنی مذاکرہ ہوگا، اور انشاءاللہ اس مدنی مذاکرے میں آخر میں انشاءاللہ ذکر بھی ہوگا اور دعا بھی مانگی جائے گی انشاءاللہ۔ تو یوں 6 رجب المرجب تک خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی چھٹی شریف 6 رجب المرجب تک یہ مسلسل مدنی مذاکروں کا سلسلہ رہے گا، اور عالمی مدنی مغرب فیضان مدینہ میں ماشاءاللہ عاشقان رسول آ رہے ہیں، تو آپ بھی یہاں آنے کا سلسلہ جاری رکھیں، اور جو مدنی چینل پر ہوتے ہیں وہ مدنی چینل پر مدنی مذاکروں میں ضرور شرکت کی سعادت حاصل کرے۔ فیضان عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ کراچی پاکستان میں عشاء کی جماعت 8 بجے ہے، عشاء کی جماعت کا وقت 8 بجے ہے، عشاء کی جماعت کا وقت 8 بجے ہے۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، رجب شریف کا مہینہ جو ہے مرحبا، یہ تو بڑا مقدس مہینہ ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رجب شہر اللہ تعالی و شعبان شہری و رمضان شہر امتی، یعنی رجب اللہ پاک کا مہینہ، اور شعبان میرا مہینہ، اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے۔ یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے یہ مہینہ۔ بزرگان دین فرماتے ہیں رجب میں 3 حروف ہیں، را جیم با۔ را سے مراد رحمت الہی، جیم سے مراد بندے کا جرم، با سے مراد بر یعنی احسان و بھلائی۔ وہ اللہ پاک فرماتا ہے میرے بندے کے جرم کو میری رحمت و بھلائی کے درمیان کر دو۔ حوالہ مکاشفت القلوب پیج نمبر 301۔ اس یہاں سے کبھی ہم نے کنارہ نہ کیا، پر تو نے دلا سردہ ہمارا نہ کیا۔ ہم نے تو جہنم کی بہت کی تجویز، لیکن تیری رحمت نے گوارا نہ کیا۔ جب رجب کا مہینہ آتا تو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، یعنی اے اللہ تو ہمارے لیے رجب اور شعبان میں برکتیں عطا فرما اور ہمیں رمضان تک پہنچا۔ حوالہ المعجم الاوسط للطبرانی جلد 3 پیج نمبر 85، حدیث نمبر 3939۔ تو یہ دعا جو ہے رجب میں پڑھنا سنت ہے، اور میں یاد بھی دلا دوں امام صاحبان بھی مسجدوں میں 5 نمازوں میں ہو سکے تو ضرور یہ پڑھا کریں، اور اسلامی بھائی اور ناظرین یہ بھی پڑھا کریں۔ الحمدللہ یہ دعا یاد دہانی کے لیے آپ کو حسن رضا پڑھائیں گے ابھی انشاءاللہ۔ اللہ صلو علیہ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ اللہم زور سے پڑھو، اللہ اللہم اللہم بارک لنا بارک لنا فی رجب فی رجب و شعبان و شعبان وبلغنا وبلغنا رمضان۔ رمضان۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ تو یہ آپ بھی یاد کر لیں، اور رجب شریف بدھ سے شاید چاند نظر آ جائے گا، تو چاند جیسے ہی نظر آئے یہ کہ رجب میں یہ پڑھنا سنت ہے، سنت کے پڑھیں گے تو ثواب ہے، اور اگر سارا سال پڑھیں گے تب بھی جائز ہے۔ ہمارے ہاں تو سارا سال پڑھا جاتا ہے، جبھی تو ان کو یاد ہے حسن رضا ہوا، یہ جب ہوش حواس میں ہوتے ہیں نا، تقریباً ڈیلی مجھے پڑھاتے ہیں،
सोने की दुआ, ये दुआ, वो पता नहीं कुछ ना कुछ हमारी तरकीब है, तो यूं ये दुआ इनको सारा साल ये पढ़ते हैं तो याद है इनको। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रजब शरीफ से हमको मोहब्बत है कि रजब शरीफ जो है ना, ये माह रमजान का मेन एंट्रेंस में तो उसको कहता हूँ। रजब आ जाता है तो अब रमजान शरीफ आ गया, रोजे ही रोजे होते हैं चारों तरफ, अल्हम्दुलिल्लाह। और रजब के रोजों की भी क्या बात है। फरमाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रजब के पहले दिन का रोजा 3 साल का कफारा है, और दूसरे दिन का रोजा 2 साल का, और तीसरे दिन का 1 साल का कफारा है। फिर हर दिन का रोजा 1 माह का कफारा है, 1 महीने का कफारा है। यहाँ गुनाह का कफारा से ये मुराद है, यानी कफारे से मुराद ये है कि ये रोजे गुनाह सगीरा यानी छोटे गुनाहों से मुआफी का जरिया बन जाते हैं। और रजब की चांद रात की भी अपनी अहमियत है। रजब शरीफ में हजरत सैयदना अबू उमामा रदी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान अज़ीम है, 5 रातें ऐसी है जिनमें दुआ रद्द नहीं की जाती। नंबर 1 रजब की पहली यानी चांद रात, नंबर 2 शाबान की 15वीं रात यानी शबे बराअत, नंबर 3 शबे जुमुआ यानी जुमे रात और जुमे की दरमियानी रात, नंबर 4 ईद उल फित्र की चांद रात, और नंबर 5 ईद उल अज़हा की यानी जुल हिज्जा की 10वीं रात। हवाला तारीख दमश्क लेबने असाकिर जिल्द 10 पेज नंबर 408। और पहले रोजे की भी बड़ी फजीलत है रजब के। चुनांचे हज़रत सैयदना खालिद बिन मादान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, साल में 5 रातें ऐसी हैं जो इनकी तस्दीक करते हुए बनियत सबाब इनको इबादत में गुजारे तो अल्लाह ताला उसे दाखिले जन्नत फरमाएगा। नंबर 1 रजब की पहली रात के इस रात में इबादत करे और इसके दिन में रोजा रखे। शाबान की 15वीं रात यानी शबे बरात के इस रात में इबादत करे और दिन में रोजा रखे। नंबर 3 और 4 ईदैन की रातें यानी ईद उल फित्र की चांद रात और शबे ईद उल अज़हा यानी 9 और 10 जुल्हिज्जा की दरमियानी रात, क्या इन रातों में इबादत करे और दिन में रोजे रखे। और इन रातों में इबादत करे और दिन में रोजा ना रखे। ईदैन में रोजा रखना नाजायज है इन 2 ईदों में। और 5 शबे आशूरा यानी मुहर्रमुल हराम की 10वीं शब कि इस रात में इबादत करे और दिन में रोजा रखे। तो आपने देखा कि कितनी फजीलत है। रजब के पहले दिन का पहला रोजा जो है 3 साल के गुनाहों का कफारा भी है। तो तमाम आशिकान रसूल हिम्मत करें। एक और हदीस शरीफ भी बड़ी प्यारी है, हर हदीस प्यारी है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, माह रजब हुर्मत वाले महीनों में से और छठे आसमान के दरवाजे पर इस महीने के दिन लिखे हुए हैं। अगर कोई शख्स रजब में 1 रोजा रखे और उसे परहेजगारी से पूरा करे तो वो दरवाजा और वो रोजे वाला दिन उस बंदे के लिए अल्लाह पाक से मगफिरत तलब करेंगे और अर्ज करेंगे, या अल्लाह इस बंदे को बख्श दे। और अगर वो शख्स बगैर परहेजगारी के रोजा गुजारता है तो फिर वो दरवाजा और दिन उसकी बख्शिश की दरखास्त नहीं करेंगे और शख्स से कहते हैं, ए बंदे तेरे नफ्स ने तुझे धोखा दिया। मां सबात अब सुन्ना की हदीस है। तो प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, मालूम हुआ कि रोजे से मकसूद सिर्फ भूखा प्यासा रहना नहीं, तमाम आज़ा को गुनाहों से बचाना भी है। अगर रोजा रखने के बावजूद भी गुनाहों का सिलसिला जारी रहा तो फिर महरूमी है। तो बहरहाल ये कि ये रोजा रखने का महीना आ गया है
तो रोजा रखने वाले आशिकान रसूल कमर बांधे। हमारे शोबा इस्लाह आमाल के तहत एक मुहिम इंशाअल्लाह का आगाज होगा आज से। 6 रोजों का पैकेज रखा हमने कि माह रजब में जो 6 रोजे रख ले, तो उस छठी शरीफ भी है ना, रजब शरीफ में ख्वाजा गरीब नवाज का उस शरीफ भी होता है, तो 6 रोजे रखे तो इसको ये फर्स्ट कैटेगरी में, 6 से ज्यादा जितने भी रखे कम से कम 6 फर्स्ट कैटेगरी। और सेकंड कैटेगरी में हमने रखा है रजब शरीफ में 4 रोजे, और तीसरी कैटेगरी जो है वो 2 रोजे सिर्फ। ये हमने बहुत कम रखा है, वरना हमारे आशिकान रसूल की एक तादाद मिलेगी, मेरी मदनी बेटियों की एक तादाद मिलेगी जो रजब शाबान दोनों महीने के रोजे रखते हैं पूरे पूरे। लेकिन जो नहीं रखते उनकी तरगीब भी इसमें हो जाएगी। जो तो इंशाअल्लाह तो कम से कम 6, ज्यादा से ज्यादा पूरे महीने के। तो जो कम से कम ये 6 रोजे रखे, ये कम से कम 4 रखे वो, और कम से कम 2 रखे वो, ये अपने कारकर्दगी अभी से नियतें आप भेजनी शुरू कर दें। तो इंशाअल्लाह बुध को हम इंशाअल्लाह नियतें मिल गई तो हम नियतें बयान करना शुरू कर देंगे, ताकि तरकीब मिले कि इतनी तादाद उतनी तादाद। तो इंशाअल्लाह ये कि इस तरह औरों को भी एक जोश पैदा होगा, और रजब शरीफ के रोजे रखने चाहिए, शाबान के रखने चाहिए। तो इंशाअल्लाह इस तरह रमजान शरीफ के रोजे और भी आसान हो जाएंगे। तो हिम्मत कीजिए और नियतें कीजिए कि इंशाअल्लाह हो सके तो पूरे रजब के, वरना ज्यादा से ज्यादा जितने रख सके, नहीं तो कम से कम 6 रोजे फर्स्ट कैटेगरी तो हमने हासिल करनी है इंशाअल्लाहुल करीम। जल्दी जल्दी पैगाम आते हैं शोबा इस्लाह अमल के जिम्मेदारों को, इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें भी अपने अपने यहाँ की जिम्मेदार इस्लामी बहनों को कारकर्दगी दें, और सब इंशाअल्लाह कारकर्दगी जमा होकर मदनी चैनल पर इंशाअल्लाह हम बुध जुमेरात जुमा ये 6 दिन में भी अनाउंस करेंगे इसको, और सारा महीना इंशाअल्लाह हफ्ते हफ्ते के जो मदनी मुज़ाकरे होंगे इंशाअल्लाह उनमें भी ये ऐलान किए जाएंगे इंशाअल्लाह। नाम नहीं बताते हम लोग, अब घबराए नहीं कि नाम हमारा, नाम नहीं बताएंगे, सिर्फ हम मतलब तादाद बताएंगे। तादाद बताएं, शर्माए नहीं, ताकि ज्यादा ज्यादा तादाद बने, और इस तरह इंशाअल्लाहुल करीम वो इस्लामी भाइयों को तरगीब मिले। अगर आप अपना नाम जो इस्लामी भाई है या इस्लामी बहन है उसको भी नहीं बताना चाहते हैं, कोई बात नहीं, आप जैसे कि 2-3 इस्लामी बहनें आपस में मशवरा कर लें, 2-3 इस्लामी भाई मशवरा कर लें, और इनमें से एक कहते कि भाई 3 6 वाले, 2 4 वाले, और 15 या 27 2 वाले, इस तरह मतलब आप फिगर खाली बता दें, अपना नाम ना बताएं, ये भी मुमकिन है। ये मैंने भी किया इस तरह कि भाई इतने रोजे रख लो, 4 अफराद के डाल दो, इस तरह किया है, मैंने कोशिश की है। तो मैं भी इंशाअल्लाह कुछ ना कुछ तरकीब बनाकर फिगर देने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह। वैसे हमारे जो ज्यादा ज्यादा फिगर बने, हमारे शोबा इस्लाह अमाल सूबा सिंध वालों ने बड़ी अच्छी तरकीब बनाई है कि इन्होंने हमें एक तहरीर भेजी है कि मेट्रोपॉलिटन हैदराबाद में 535 शहरी इज्तिमात कर रहे हैं। डिवीजन हैदराबाद में 805, डिवीजन मीरपुर खास में 815, डिवीजन नवाबशाह में 1425, डिवीजन सक्खर में 525, डिवीजन लड़काने में 550 और डिवीजन भंबोर ठट्ठा में 670। यानी 2 रजब को यानी शबे जुमेरात और जुम्मे की दरमियानी रात ये इंशाअल्लाहुल करीम 5325 शहरी इज्तिमात ये रख रहे हैं। अब देखें दीगर सूबे वाले भी हिम्मत पकड़ेंगे तो इंशाअल्लाह रोजों की मदनी बहारें होंगी इंशाअल्लाह। लो भाई सहरी भी तैयार मिल रही है, वरना सहरी का भी एक टेंशन होता होगा कि यार रात में उठ के सहरी कैसे होगी। तो कुछ इज्तिमा भी होता होगा, बयानात होते होंगे, तहज्जुद की जमातें होती हैं, और सब मिलजुल कर एक इबादत की सूरत बनती है इंशाअल्लाह। ऐलान किया जाएगा, लेकिन ये कि ये इन्होंने तो कोई 5300 या इस तरह का फिगर मैंने देखा जी, 5300 बढ़ाना पड़ेगा आपको यार। हाँ नहीं बढ़ाना पड़ेगा हाजी फारूक,
ध्यान दियो, ये ना कि वो हमारी मरकजी मजलिस शुरा ने तो 41,000 का फिगर दिया है, कमोबेश 41,000 सारी इज्तिमा इस रजब में होने हैं और सारी दुनिया इसमें शामिल है, खाली सिंध या पाकिस्तान नहीं है, पूरी दुनिया से ये तादाद बनाए और शहरी इज्तिमात की और आप शोभा इस्लाह अमाल को भेजें और हमारा 41,000 का ये फिगर है तो मरकजी मजलिस शुरा का, लेकिन यार मुझे भी ये पसंद है 41,000 के 63,000 हो जाए तो मेरी तो ईद हो जाएगी और करबला के 72,000 हो जाएंगे तो मैं जवान हो जाऊंगा खुशी से। रोजों से मुझे प्यार है, तो इंशाल्लाह बड़ा है सारी इज्तिमात और इंशाल्लाह मदीना मदीना हो जाएगा। ये सिंध की या जो अल्लाह हमें पाक माह रजब में जो कम से कम 6 रोजे या 4 या 2 ही रख ले, उसे इससे पहले मौत न देना जब तक तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब में दीदार न कर ले। जाए खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। आपकी जो तरगीब बच्चे पर समझदार हो, ताकतवर हो, नियत कर सकते हो, उन बच्चों को भी रखवाने में हर्ज नहीं क्या है। सर्दियां मौसम ठंडा ठंडा मौसम है और सर्दियों के रोजे तो गनीमत होते हैं, रोजा आसान होता है सर्दियों में। समझदार बच्चा हो, समझता हो कि ये आज रोजा है मेरा और कल मैं रोजा रखूंगा, इतनी इसको शुद्ध बुद्ध हो, इसमें खवाई पीवाई नहीं, ये इसको समझ पड़ती हो। आपके पास जो ये बच्चे बैठे ना हंजला समझते होंगे। ये हंजला ने तो अभी आपकी आप तरकीब दिला रहे थे तो हंजला ने तो नियत कर ली, अभी कह रहे थे कि मैं तो रोजे रखूंगा, हंजला तो कह रहे। हाँ ये समझ, ये सिद्दीक भाई कह रहे मैं भी रोजे रखूंगा। खाने पीने के, खाने पीने के या छोटा है ये मिट्टू बोलता है मैं भी रखूंगा। खाने पीने के भी रखेंगे और पानी के भी रखेंगे सिद्दीक भाई। यूं है माशाअल्लाह। आप खाने पीने के रखोगे या भूखे प्यासे रहने के? अच्छा भाई भूखा प्यासा सिद्दीक भाई कह खाने के रोजे रखोगे, नहीं दिन को खाना खाओगे रोजा रख के, पानी पियोगे। ये समझता है ये दिन को रात को खाना पीना, दिन को नहीं। समझ पड़ती है, रोजे की समझ पड़ती है, जज्बा भी है, शौक भी है। सैयद ने बोला नहीं है, आप थोड़ा इनफरादी कोशिश बाद में करेंगे ना, हाँ इनको समझ नहीं पड़ती होगी ना, नहीं पड़ती तो पड़ती। सहरी इज्तिमात के ताल्लुक से तमाम आशिकान रजबुल मुरज्जब आशिकान रसूल से दरख्वास्त है कि इसमें अपने निगरान और जिम्मेदारान हमारे इस्लाम भाई को चाहिए कि जब आप खुद इंशाअल्लाह सहरी इज्तिमा में पहुंचेंगे, मेरे रब की रहमत शामिल हाल रही तो कई अराकीन शूरा आपको सहरी इज्तिमा में नज़र आएंगे इंशाअल्लाह, और वो वहाँ पर तहज्जुद की नमाज में भी उम्मीद है आपको मिलेंगे कई। इंशाल्लाह आपको तहज्जुद की नमाज के बाद इंशाल्लाह दुआ का भी सिलसिला होगा और उसके बाद सहरी भी होगी, फजर और यूँ कुरान पाक तफसीर के हल्के वगैरह। तो एक रात खूबसूरत अंदाज से इंशाल्लाह गुजरेगी और खूब नेकी का नेकी की एक इबादत का, चूँकि इबादत का बीज बोने का महीना है तो इंशाल्लाह खूब बरकतें नसीब होंगी। तो जितने भी हमारे माशाअल्लाह अराकीन शूरा भी उम्मीद है कि इसमें पेश हैं और जो मुशावरतें हुई हैं, इसी तरह जो भी डिवीज़न डिस्ट्रिक्ट अहम शहरों के मुशावरतें, तमाम को चाहिए कि जो अहम निगरान और ज़िम्मेदारान हैं वो इन सहरी इज्तिमात में अपने जदवल के मुताबिक इंशाल्लाह तरकीबें बनाएंगे और एक दावत होगी तो रब की रहमत शामिल हाल रही तो इंशाल्लाह रोज़ों का एक ऐसा खूबसूरत सिलसिला दुनिया भर में चल पड़ेगा। ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं है, दुनिया भर के आशिकान रसूल को चाहिए कि ये, क्योंकि आम मुसलमान भी तहज्जुद की नमाज, रोज़े और इस तरह इबादत को, दुआओं को बहुत पसंद करते हैं। जब आप उन्हें दावत देंगे तो इंशाल्लाह वो आएंगे भी। रातें भी थोड़ी तवील हैं तो यूं रात में नींद भी हो जाती है और एक कोशिश करेंगे आशिकान रसूल तो इंशाअल्लाह एक लाखों लाख आशिकान रसूल उम्मीद है कि रोज़ों के साथ साथ तहज्जुद, दुआ, फजर बा जमात वगैरह की सादत हासिल करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। ये माशाल्लाह हमारे रुकने शुरा हाजी फुजैल का भी तरकीब बन सकती है। बच्चों को अगर आप कोई तोहफा देकर भी रोजे रखवाएंगे ना, यानी बच्चा समझदार हो, रोजा बर्दाश्त कर सकता हो, और अगर दिन में खाना पीना मांगे तो इसको देना पड़ेगा।
یہ ذہن بنا کر آپ روزے رکھوائیں انشاءاللہ. بچوں کی عادت پڑے گی رمضان شریف کے بھی جتنے رکھ سکتے ہوں. یعنی کہ یہ ہمارے یہاں یہ مصیبت ہے، کمزور ہو جائے گا کمزور ہو جائے گا. رمضان میں بھی روزے نہیں رکھنے دیتے، رکھوانے چاہیے. طاقت یہ شرط ہے، ہاں طاقت ہو اس میں روزے کی، وہم نہیں. واقعی کمزور ہو جاتا پھر تو نہ رکھوائے جائیں، کہ فرض تو نہیں ہے. لیکن میں چاہتا ہوں کہ ان کی عادت پڑے. دیکھو میرے مرشد غوث پاک نے پیدا ہو کر 1 دن کی عمر تھی نا آپ کی، پہلے دن پیدا ہو کر روزہ رکھا تھا نا، یا کمزور پڑ گئے؟ ایسی طاقت آئی ہے کہ سارے جنات آپ کے قابو میں، سب ڈرتے ہیں. ایسی طاقت میرے غوث پاک ایسے طاقتور ہے. پہلی تاریخ کو آپ کے دنیا میں آنکھ کھولی تو روزے کے ساتھ آنکھ کھولی. تو ہم مطلب نیازی تو ہیں، غوث پاک کی نیاز تو کھاتے ہی ہیں، لیکن ہم نمازی پہلے ہیں. ہم نمازی بھی ہیں، ہم روزے دار بھی ہیں الحمدللہ. ہمیں عبادت بھی کرنی ہے. تو اس طرح مطلب ہے کہ غوث پاک کے چاہنے والے اپنے بچوں کو طاقت ہو، ہمت ہو، کوئی مجبوری نہ ہو تو روزے رکھوائیں. وہم نہ کرے کمزور ہو جائے گا، طاقتور ہو جائے گا. سارا دن ٹافیاں اور چاکلیٹ کھاتا رہتا ہے، اس کو دن بھر سکون تو ملے گا کچھ؟ نقصان دہ چیزیں کھانے سے صحت بہتر ہوگی انشاءاللہ. سومو تصحو، روزہ رکھو صحت یاب ہو جاؤ گے. یہ حدیث شریف ہے، ہمت کیجیے. میں بھی نیت کرتا ہوں انشاءاللہ کہ حنزلہ اور صدیق رضا اگر یہ روزے رکھیں گے، حسن رضا روزے رکھیں گے، اسید بھائی روزے رکھیں گے، 6 رکھ لیں چاہے 4 رکھ لیں چاہے 2 رکھ لیں، میری طرف سے ان کو تحفہ ملے گا. ٹھیک ہے، یہ تو 10 بولتے ہیں بس. تو حنزلہ تو نیت کر لیے، صدیق رضا رکھیں گے تو ان کو بھی تحفہ ملے گا، ان کو بھی نیت کریں گے تحفہ ملے گا انشاءاللہ. ان کو سجکا پڑھ نہیں رہا بیچاروں کو شاید، تو انشاءاللہ سب کو تحفہ ملے گا. یہ 4 بچے میرے سامنے ہیں انشاءاللہ. صلو علی الحبیب ماشاءاللہ. صلی اللہ علیہ آپ نے ترغیب دلائے. ہمارے رکن شورا حاجی فضیل نے ہمیں جو پوسٹ بھیجی ہے اس کے حساب سے پورے پاکستان میں 1 اور 2 رجب کو جو سحری اجتماعات ہیں، تو ابھی سے جو تیاری ہے وہ 15,657، یعنی آپ نے جو 41,000 کا جو ہدف دیا ہے، ٹارگٹ دیا ہے، وہ امید ہے کہ یہ پورا ہو جائے گا انشاءاللہ عز و جل. انشاءاللہ. یہ آپ نے یکم بولا، یہ کیا ہوتا ہے؟ فرسٹ رجب. اچھا، پہلی رجب اور پہلی اور دوسری رجب نہیں، یہ ساری اجتماع دونوں راتوں میں ہوں گے. جی. چاند رات بدھ کو اگر ہے تو جمعرات تو ویسے ہی اجتماع ہوتا ہے، تو گیدرنگ ہوتی ہے اپنے پاس، تو 1 پن 2 کاج انشاءاللہ. سید نوید شاہ صاحب بھی نظر آ رہے ہیں جی ماشاءاللہ. مرحبا. حاجی فضیل کے ساتھ ماشاءاللہ. ان کا بیچاروں کا حادثہ ہو گیا تھا نا، تو اللہ کی رحمت ان کو دیکھ کر خوشی ہوئی کہ یہ پھر نارمل لائف میں آ رہے ہیں الحمدللہ. اللہ ان کو سلامت رکھے. یہ ہمارے مطلب ان تحریکوں کے روح رواں میں سے ایک ہے. یہ چند جو فرنٹ لائن میں نا ان میں سے ہی ہے. اللہ ان کی حفاظت بھی کرے، سبھی کی حفاظت کرے، حاجی فضیل کی بھی اور سب کی. ایک اور حاجی فضیل ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے مشرف چل مدینہ، بیچارے ان کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی ہے. بس اللہ پاک ان کو صبر بھی دے. اور یہ دیکھو آنکھیں چلی گئی تو کیا ہوا، انہوں نے کہا تھا کوئی بات نہیں، میں نے دینی کام تو کرنا ہے، دعوت اسلامی کی ذمہ داری ہے ان کے پاس، بڑی سطح کی ذمہ داری لگے ہوئے، دورے بھی کر رہے ہیں، مدنی مشورے بھی کر رہے ہیں. مجھے کہا تھا میں سب کروں گا. یہ ہے نا ہمت کی بات ہے. یہاں نزلہ ہوتا ہے، ایک چھینک آتی ہے تو بیان کینسل. خالی یعنی کسی نے بول دیا کہ تمہارا چہرہ اترا ہوا، طبیعت، ہاں یار میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، دورہ کینسل، مدنی مشورہ کینسل، مدنی قافلہ کینسل. ان کو دیکھو یار سید صاحب کو کہ آنکھیں چلی گئی. خدا کی قسم یہ چھوٹا امتحان نہیں ہے، بہت بڑا امتحان ہے. یہ کام کر رہے ہیں دعوت اسلامی کا. اللہ کی رحمت اس کو بھی نہیں کہیں گے تو کس کو کہیں گے؟ اللہ کی رحمت ہے جس کو نواز دے، جسے چاہے جیسے نواز دے. یہ بڑے نصیب کی بات ہے. اللہ ہم سب کو دین کی خدمت سے بس محروم نہ کرے. چاہے کچھ بھی ہو جائے بس دین کی خدمت نہ رکے. آخری سانس تک میرے لیے بھی دعا کریں کہ آخری سانس تک میرا نیکی کی دعوت کا کام
चाहे तकरीरी हो चाहे तहरीरी हो, जिस तरह भी हो बस वो होता रहे। इससे मैं मतलब ये कि सुस्त ना पड़ूं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। पूछा है कि कहा जाता है कि निकाह करोगे तो मालदार हो जाओगे, इसकी क्या हकीकत है? हाँ, इसमें है तो सही इस तरह की रिवायतें कि अर्ज करता हूं, हजरत सैयदना उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, मुझे उस शख्स पर ताज्जुब होता है जो निकाह के बगैर गनी यानी मालदार होने की कोशिश कर रहा है। हालांकि अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया अगर वो फकीर होंगे तो अल्लाह पाक इन्हें अपने फजल से गनी कर देगा। तो ये निकाह करने वाले के बारे में, गनी गनी माने मालदार। एक और हदीस पाक में अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, 3 शख्सों की अल्लाह पाक मदद फरमाएगा। नंबर 1, अल्लाह पाक की राह में जिहाद करने वाला, मुकातब गुलाम, किताबत की रकम अदा करने का इरादा रखता है। ये इसकी थोड़ी तफसील है। अच्छा, पारसाई के इरादे से निकाह करने वाला। एक और हदीस पाक में है, फरमान आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम निकाह के जरिए रिस्क तलाश करो। हवाला अल फिरदौस बाबुल अलिफ जिल्द अव्वल पेज नंबर 88 हदीस नंबर 282। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। एक और सवाल आया है, किसी ने पूछा है कि परिंदों की भी शादियां होती हैं क्या? ये इस तरह के सवाल बस ये करते हैं लोग, कसरत सवाल बेजा मना है और किसी को इस तरह आजमाना सवाल, ये इसमें शरई तौर पर मसाइल हैं। तो बहरहाल ये के परिंदों में शादी नहीं होती, लेकिन ये कि खाली मजाक बनाने के लिए अगर सवाल किया तो ऐसा नहीं करना चाहिए। और अगर वाकई इतने भोले भाले हैं कि दुनिया देखी नहीं, कहीं से पता नहीं उठ के आ गए और यूं गौर किया कि पता नहीं परिंदों की शादी, इनका काजी तो निकाह का फार्म, तो क्या मसले होते होंगे, तो इसलिए पूछा हो तो कोई बात नहीं, फिर माफ है, वरना देख ले आप। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। आज हमारे साथ कंप्यूटर भी है और उससे भी माशाल्लाह सवालात का सिलसिला होगा। माशाअल्लाह। हाँ भाई कंप्यूटर। लब्बैक। माशाअल्लाह। क्या नाम है आपका? बिलाल आजाद तारी। अपनी उम्र बताएंगे? मेरी उम्र 5 साल। सवाल शुरू करने से पहले अर्ज करता चलूं, अगर जवाबात में कोई मिस्टेक हो जाए तो फौरन मेरी इस्लाह फरमाए। मेरी जो मिस्टेक होगी मैं उसे सही करने की पूरी कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल। सिद्दीकी कंप्यूटर, सुभान अल्लाह। तो सिद्दीकी कंप्यूटर, ये बताइए मुसलमानों के पहले खलीफा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत यानी बर्थ कब और कहाँ हुई? आशिकी अकबर मुसलमानों के पहले खलीफा अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बर्थ आमुल फील के तकरीबन 2.5 साल बाद मक्का शरीफ में हुई। हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, चार नबी जन्नती जन्नती, हजरत सिद्दीक को भी फैज़ान सिद्दीक अकबर जारी रहेगा जारी रहेगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के अलकाबात सिद्दीक व अतीक हैं। आपको सिद्दीक कहने की क्या वजह है? सिद्दीक के मायने बहुत ज्यादा सच बोलने वाला, क्योंकि आप रज़ियल्लाहु अन्हु हमेशा ही सच बोलते थे, इसी वजह से आपको सिद्दीक कहा जाता है। सारे अस्हाबे नबी तारे उम्मत के लिए इन सितारों में बने
مہر منور صدیق فیضان صدیق اکبر جاری رہے گا، جاری رہے گا۔ جاری رہے گا۔ بے شک صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ہمیشہ سچ بولتے تھے، اور آپ کو یہ لقب ملنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جب آپ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جب معراج ہوئی اور ابو جہل نے یہ اس نیت سے بتایا کہ اب تو ابو بکر بھی انکار کر دیں گے کہ، اور تو بتا ابو جہل نے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ بھائی اب تو تمہارے دوست جو ہیں وہ بڑی انوکھی باتیں لا رہے ہیں، یہ بولتے ہیں میں راتوں رات لمحے بھر میں مکہ شریف سے بیت المقدس چلا گیا، مسجد اقصی میں گیا اور پھر وہ راتوں رات اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رب کریم، آج کے اس اجتماعی مدنی مذاکرے کو قبول فرما، جس جس اسلام بھائی نے اس کے لیے خرچ کیا، تعاون کیا، ساتھ دیا، ان سب کو اس کی برکتیں عطا فرما۔ ہمارے علی گڑھ چٹھا کے اس اجتماعی مدنی مذاکرے میں حصہ لینے والے عاشقان رسول کو برکت عطا فرما، دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرما۔ ہم سب کو یا اللہ میٹھا مدینہ دکھا دے، حج کی سعادت عطا کر دے، چل مدینہ کا شرف عطا کر دے، کہ اللہ ہمارے مریضوں کو شفا یاب کر دے، بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما، بے روزگاروں کو نیک روزگار عطا فرما، قرضداروں کے قرضے دور فرما، گھریلو ناچاکیاں اور جھگڑے دور فرما، تنگ دستی اور بے روزگاری دور فرما۔ اے اللہ سب کے گھر بار جان مال عزت آبرو ایمان اولاد کی حفاظت فرما، ہر طرح کی ذلت رسوائی بدنامی سے ہمیں بچا۔ اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة۔ اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما۔ اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار۔ یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب بڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو۔ اے اللہ ہمیں ہر طرح کے شر اور شریروں سے بچا، بلاؤں اور وباؤں سے بچا، مصیبتوں اور تکلیفوں سے بچا۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم۔ صلاة والسلام على